अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज फिर हम अपने सवालात और मौज़ूआत के साथ हाजिर हैं। यकीनन जैसे कि हमेशा की तरह ये तो खैर चल ही रहा है एक सिलसिला, खास तौर पर एपीसी के इनेकाद के बाद से मजीद जो सियासी दर्जा हरारत है उनमें मुसलसल एक इजाफा नजर आ रहा है और उसके जो कॉन्सिक्वेंट इवेंट्स है वो हमारे सामने हैं। फिर एहतसाब का भी जो अमल है वो भी जारी व सारी है और गवर्नेंस के मामलात पर भी उसी तरह से हर तरह की बात हो रही है, हर तरह के बयानिए और नैरेटिव्स हमारे सामने आ रहे हैं। ऐसे में पहला सवाल मुलाहिजा कीजिएगा, फिर वापस आते हैं। जी नाज़रीन, आपने जैसे देखा कि एपीसी के इनेकाद और इस तमाम पूरे इवेंट के बाद जो वाकयात जो हैपनिंग्स हो रही हैं, जैसे जैसे मामलात आगे अनफोल्ड हो रहे हैं, बात करना बड़ा जरूरी है कि जो गद्दारी के मुकदमात, ये एक बड़ी अनोखी नौयत का एक किस्सा है जो कि हमने देखा कि गद्दारी की बाकायदा या सेडिशन चार्जेस पर जो एफआईआर हैं वो तकरीबन कोई 40 नून लीग जो इस वक्त है अपोजिशन जमात अलॉन्ग विद द पीपल्स पार्टी, यानी बड़ी जमातें अकॉर्डिंग टू द पार्लियामेंट हैं दोनों, तो पीएमएलएन के कोई 40 अफराद के खिलाफ ये एफआईआर दर्ज हुई हैं। ऐसे में अब वहां से भी यकीनन एक सियासी बयानिया मजीद एग्रीवेट होता भी नजर आता है कि जी क्योंकि अपोजिशन, यकीनन अपोजिशन का हक है कि वो अपोजिशन करें और वो हक बजानिब है कि अगर वो अपोजिशन भी करना चाहते हैं या फिर कोई पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन भी करना चाहते हैं, लेकिन ऐसे में क्या ये जो एफआईआर हैं पर्टिकुलरली ये कहां से जस्टिफाई होती हैं? क्योंकि बहुत आवाज उठी है ना सिर्फ इस दौर में बल्कि इससे पहले भी, अगर किसी भी हुकूमत में, ख्वाह वो कोई सिविलियन हुकूमत हो या कोई डिक्टेटर की हुकूमत हो, लेकिन हर दफा बहुत आवाजें उठती हुई नजर आई जब भी इस किस्म के मुकदमात अपोजिशन के, जो भी अपोजिशन ऑफ द डे हुई है उसके हवाले से बनते हुए नजर आए हैं। ऐसे में नाजरीन, अपोजिशन का तो ये नैरेटिव अपने सामने है ही और इसके बारे में हम बात भी कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ जो गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव है वो बहुत इंटरेस्टिंगली नाजरीन अब सामने आया है। ना सिर्फ वजीर आजम इमरान खान ने इस मामले से मुकम्मल डिस्कनेक्ट का उन्होंने इजहार किया है, बल्कि इसके ऊपर सख्त उन्होंने डिस्प्लेजर भी शो किया है कि इस किस्म के मुकदमात या इस किस्म की एफआईआर किसी भी जमहूरियत को सूट नहीं करती हैं। आज काबीना में भी नाजरीन, जैसे कि हस्बे मामूल ट्यूसडे के रोज काबीना का इजलास होता है, वजीर आजम इमरान खान इसकी सदारत करते हैं, तो आज वहां से भी यही इतलात मौसूल हुई हैं कि काफी इस हवाले से बात हुई, काफी इस हवाले से सोच विचार हुआ। वजीर इत्तलात तो नशरियात शिबली फराज जब प्रेस टॉक करने के लिए आए तो उन्होंने भी बाकायदा तौर पर एक बल्कि सवाल के जवाब में मजीद इलेबोरेट करके बताया कि इस किस्म के वाकयात का कोई ताल्लुक नहीं है ना उनकी जमात से, यानी कि ना पीटीआई से, और ना हुकूमत उसकी कोई ओनरशिप लेती है, ना उसको ओन करती है। और जो वजीर आजम इमरान खान की तरफ से जो डिस्प्लेजर की बात थी वो तो कल ही हमारे सामने वाजे हो गई थी। ऐसे में पुलिस का भी मौक़िफ़ सामने आ गया और पुलिस ने भी ये मौक़िफ़ दिया है कि ये जो एफआईआर हैं ये किसी इंडिविजुअल का एक्ट है, यानी कि किसी ने जाती अपनी हैसियत में ये एफआईआर जरूर दर्ज कराई है, लेकिन इसका स्टेट से, रियासत पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसे में नाजरीन बात ये कर लेंगे कि एहतजाजी तहरीकें अब चल रही हैं, अपोजिशन बिल्कुल हक बजानिब है कि अगर वो किसी भी तरह से अपना एहतजाज या अपोजिशन जो है वो करना चाहते हैं, जो भी उसको लाहे अमल देना चाहते हैं, लेकिन इसके अलावा नाजरीन क्या जो जमातों से या असेंबलियों से एक इस्तीफे की बात है, जो कि पीडीएम का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और जो एपीसी में जो एलामिया था उसका भी एक बहुत अहम जुज है, क्या ये इस्तीफे वाकई टेबल हो जाएंगे या फिर ये मामला सिर्फ पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशंस और पावर शोज तक महदूद रहेंगे? ये एक बड़ा जरूरी सवाल है जो हम टेबल करेंगे। और साथ साथ ये जो एक डिस्कनेक्ट का इजहार किया गया है इन तमाम एफआईआर से, ये इसके ऊपर भी जरा बात हो जाए, क्योंकि इसमें यकीनन अपोजिशन का तो वो मौक़िफ़ है ही जो होना चाहिए। उन्होंने राइटली सो इसके ऊपर बरहमी का इजहार किया है, वो नाराज भी हुए हैं अपोजिशन की मुसलसल इसके ऊपर जो उनके एक बयान है वो इसमें सामने आ रहे हैं और वो अटैक कर रहे हैं इस हवाले से कि आया उनको क्यों इस किस्म की एफआईआर का शिकार बनाया जा रहा है। लेकिन जो इसमें गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव है वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, जिसका हमने इस वक्त अभी हवाला दिया है। यही पहला सवाल टेबल करते हैं अपने मौजूद मेहमानों के साथ। शौकत यूसुफ रई साहब नाजरीन हमें ज्वाइन करेंगे, वजीर खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ इन तमाम उमूर पे हमारे साथ ऑन बोर्ड रखेंगे। शॉर्टली ही इज सपोज टू ज्वाइन अस फ्रॉम पेशावर, टीडीयू लिंक के जरिए हमारे साथ होंगे। अब्बास आफरीदी साहब नाजरीन हमारे साथ होंगे, साबिक वफाकी वजीर और पीएमएलएन की नुमाइंदगी इन तमाम उमूर पे हमारे साथ करेंगे, हमें ज्वाइन बल्कि कर चुके हैं। वेलकम ऑन बोर्ड अब्बास साहब,
شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اور مہر تارڑ صاحبہ ناظرین ہمیں جوائن کر رہی ہیں اپنے تجزیہ تبصرے کے لیے ان تمام امور پہ. صحافی ہیں, اینکر پرسن ہیں, اور اپنا جو تجزیہ تبصرہ ہے, پولیٹیکل رائے پہلے سن لیتے ہیں, پھر ہم مہر صاحبہ کی طرف بڑھیں گے تاکہ وہ اپنا جو ایک انالیسز ہے وہ اس کے اوپر پریزنٹ کریں. ویلکم مہر صاحبہ, ہمیں وایا اسکائپ آپ جوائن کر رہی ہیں. شوکت صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, بلکہ شوکت صاحب ویلکم آن بورڈ, بہت شکریہ آپ کی موجودگی کا, آپ کی تشریف آوری کا. آپ وایا ٹی وی یو ہمارے ساتھ پشاور سے موجود ہیں. عباس صاحب ذرا بات آپ سے ذرا پہلے کر لیں, اور آپ سے آغاز اگر بات کا کر لیں. فرمائیے گا, بڑی ساری چیزیں ہیں اس وقت جو زیر بحث آ رہی ہیں. ایک تو ان ایف آئی آر سے ڈسکنیکٹ کا اظہار, اس کے اوپر اپنے کمنٹس اپنے ریمارکس ضرور بتائیں, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ یہ جو معاملات ہیں سارے, کیا یہ صرف پبلک ڈیمونسٹریشنز یا ریلیوں تک محدود رہیں گے, یا پھر دراصل در حقیقت آپ واقعی امپلیمنٹ کریں گے اس فیصلے کو, پی ڈی ایم کے بھی اس فیصلے کو اور اے پی سی کے بھی اس اعلامیے کو, کہ آپ استعفے باقاعدہ طور پر دیں گے گیون دا فیکٹ کہ پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے؟ تھینک یو مونا, مجھے انوائٹ کیا. پلیجر عباس صاحب. ایسا ہے کہ آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے کہا انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے اسے دور رکھا ایف آئی آر سے. مجھے 2 سال میں ایسی چیز بتا دے کہ جو 1 سال پہلے یہ اپنی کمپین کر رہے تھے اور ان کے جو نعرے تھے, اور ابھی جو کارکردگی ہے 2 سال کی, اس میں ایسی چیز بتا دے ایک جس میں انہوں نے دوری اختیار نہیں کی ہو. ہر وہ کام جو یہ کرتے ہیں پھر اس کے اوپر یو ٹرن لیتے ہیں, پھر کام کرتے ہیں پھر یو ٹرن لیتے ہیں, پھر کام کرتے ہیں پھر یو ٹرن لیتے ہیں. آپ یہ سوچیں کہ اگر اس کا بدقسمت ملک ہے کہ 4 پرائم منسٹرز اور 3 جنرل اور یہ سارے لوگ اس کے اوپر ایف آئی آر کرتی رات کے 2 بجے, اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ 3 منسٹر کے ہاں یہ ہم نے کاٹی ہے, آپ کے 2 دن ٹی وی پروگرام پہ متواتر. پھر آپ کے چودھری صاحب آتے, کتنی عمران خان صاحب نے مجھے کبھی تک عمران خان صاحب نے کیا کوئی ٹویٹ کی ہے یا کچھ, ورنہ کسی کو نزلہ ہو جائے بخار ہو جائے تو ٹویٹ ٹھوک دیتے, یہ ٹویٹ ہو گیا, یہ ہو گیا, یہ اکانومی یہ ہو گئی. اتنے بڑے واقعے کے بعد, اتنے بڑے قصے کے بعد وہ کہتے ہیں جی ایک منسٹر صاحب کہتے ہیں میری اس سے بات ہوئی, ہمارا تعلق نہیں. 3 منسٹر ٹی وی پہ اسی ٹائم سیم ٹائم پہ جب یہ بات کرتے ہیں 3 منسٹر کہتے ہیں ہم نے کیا, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا. تو یہ گورنمنٹ جو بیٹھی ہوئی ہے, ہمیں تو حیرانگی ہو رہی ہے کہ یہ کرنا کیا چاہ رہی ہے, بول کیا رہی ہے, اور ان کی سوچ و فکر کدھر ہے, اور کیا یہ سرکار میں بیٹھی نہیں ہے. یعنی آپ کو یقین نہیں ہے کہ ان کا ایف آئی آر سے کوئی تعلق نہیں ہے عباس صاحب؟ یہ تو اس کا اگر ان کا نہیں ہے اس کا مطلب ملک آٹو پہ چل رہا ہے, آٹومیٹک چل رہا ہے, جو جس کا دل آئے وہ کر رہے. جیسے آپ نے کہا ٹی وی کا بھی تھا تو یہی تھا کہ جہانگیر ترین صاحب گئے. آج میں ان کے اسپوکس مین کو سن رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے ہو سکتا ہے کہ یہ ایف آئی آر انہوں نے کاٹی. اچھا, ڈی آئی جی بھی ہمارا, چیف سیکرٹری بھی ہمارا, ایس ایچ او بھی ہمارا, ڈی ایس پی بھی ہمارا, لوگ بھی ہمارے, ہم اپنے اوپر ایف آئی آر بھی کاٹ رہے ہیں, جیلوں میں بھی خود جا رہے ہیں. یہ بچوں والی بات جو ایک فیڈرل گورنمنٹ کا اسپوکس مین, فیڈرل منسٹر اس طرح کی بات یعنی یہ آپ ماننے کو تیار نہیں ہے عباس صاحب؟ یہ بتائیے گا, آپ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کسی نے انفرادی حیثیت میں بھی تو کاٹ سکتے ہیں نا, بطور سٹیزن آف پاکستان یہ تو سب کا حق ہے کہ ایف آئی آر آپ کہیں بھی جا کے درج کروا دیں. وہ ٹھیک ہے, لیکن ہمیں بالکل اس پہ یقین اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے دیکھا, انہوں نے جو ہے دبانے کی کوشش کی, انہوں نے اپنا پورا سین لگایا. جب اس پہ عوام کا ایک ریئیکشن آیا تو ایک دم یہ پیچھے ہٹ گئے کہ یہ ریئیکشن بہت برا ہے, یہ بار بار غدار, اور یہ تو انہوں نے ایک دم یو ٹرن لے لیا. ابھی دوسرا سوال آپ نے مجھے کیا کہ یہ جو تحریک ہوگی, تحریک آپ دیکھتے جائیں گے, تحریک چلتی جائے گی, جلسے ہوں گے اور استعفے بھی ہوں گے, دھرنے بھی ہوں گے. اور اس گورنمنٹ کا خالی یہ نہیں, کیونکہ دیکھیں آج ان کی میٹنگ ہوئی ہے, کیبنٹ کی میٹنگ, آج کی کیبنٹ میٹنگ میں انہوں نے چینی, آٹے وغیرہ کی بات کی, سندھ کی بات کی کہ بکری کے لیے امپورٹ کیا, گندم سستا بیچ کے مہنگا لے رہے ہیں, چینی ایکسپورٹ کر کے لے رہے ہیں. یہ ملک کو اس طرح لوٹنے کا انٹرنیشنل سارے اکٹھے ہو گئے ہیں, ایک چیز بیچتے ہیں دوسری خریدتے ہیں پھر مہنگے ریٹ پہ, ملک کو ایک صفائی کے دیانے پہ لے گئے ہیں. اور ادھر کوئی بات, آپ 10% کا انفلیشن دیکھیں,
آپ مہنگائی کا حد دیکھیں. ہاں یہ تو کابینہ کے اجلاس میں بھی آج تذکرہ ہوا ہے کہ یہ ایک ڈسمل فگر ہے معیشت کا. 10,000 یا 20,000 جس انسان کی تنخواہ ہوتی تھی, آج وہ چینی کس طرح خریدے, آٹا کس طرح, گھی کا کنسٹر کیسے خریدے, ٹماٹر, پیاز. اگر اس کا بل 10,000 روپے کا ہوتا تھا اور ابھی وہ بل 20,000 کا ہو گیا, دوائیاں جو ہے 600% مہنگی ہو گئی ہیں, تو آپ کیا کہتی ہے کہ ہم بیٹھ کے تماشا دیکھیں گے پاکستانی قوم ایک کپڑے رہ گئے یہ وہ بھی یہ نکال لیں؟ ہم نکلیں گے اپنی قوم کے لیے, اپنی قوم کے حقوق کے لیے. ہمارا یہ فرض ہے. استعفے بھی دیں گے آپ کو, پیپلز پارٹی پہ بھی اعتبار ہے کہ وہ بھی استعفے دیں گے. انشاءاللہ جو نہیں دے گا وہ اگر قوم کا مجرم ہوگا, ہم اپنی قوم کے لیے نکلیں گے, اس عذاب سے اس کو توڑائیں گے. یہ ایک جھوٹ کا, ایک ایسی جھوٹ کا ایک اکٹھے ہو گئے جھوٹے کہ جو 2 سال سے ہم نے ایک سچی بات نہیں دیکھی. کوئی ایک 5 چیزیں بتا دیں کہ جی یہ چیز ہم نے سستی کر دی, اس سے ملک کو فائدہ ہو گیا, یہ کام ہو گیا, یہ کام. 5 چیزیں بتا دیں, 5 چیزیں بتا دیں. شوکت صاحب فرمائیے گا. شوکت یوسفزئی صاحب, آپ نے اپوزیشن کا تو سن لیا ہے موقف. وہ کہہ رہے ہیں ان کو کسی صورت اعتبار نہیں ہے کہ ان FIR سے آپ کا یا آپ کی جماعت کا کوئی تعلق نہیں ہے, حتیٰ یہ کہ کل سے یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اس پہ ڈسپلیجر ایکسپریس کیا ہے. تو بتائیے گا یہ اپوزیشن کیوں آیا ماننے کو تیار نہیں ہے؟ ان کو ابھی بھی لگتا ہے کہ یہ سپریشن ٹیکٹکس ہیں, آپ ان کو کیونکہ روک نہیں پائے اور وہ بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں, تو لہٰذا اس وجہ سے اب یہ غداری کی بھی FIRs اب درج کر لی گئی ہیں, جو کہ بالکل ایک بڑا منفی رجحان ہے پاکستانی سیاست میں, کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اتنا بڑا بھاشن دیا, جیسے کہ سندھ میں تو دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں, تیسری بار ان کی حکومت ہے, اور جیسے کہ سندھ میں سارے مسائل حل ہیں. اور دیکھیں اس طرح نہیں ہوتا ہے, آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے. آپ نے پچھلے جو ہم سے یعنی 2 سالوں میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو 40-50 سال کا گند ہے وہ صاف ہو جائے. اور مہنگائی ہے, اس کی بات تو ہم بھی کر رہے ہیں, مہنگائی ہے بالکل ہے, کیونکہ ملک جن مسائل سے گزرا ہے, جن مشکلات سے گزرا ہے, اللہ کے فضل سے یہ ملک ڈیفالٹ ہونے سے بھی بچا ہے نا, تو وہ بھی تو بتا دیں لوگوں کو. اور یہ ان کا یہ خیال ہے کہ ہم مہنگائی کا مسئلہ اٹھا کے یہ جو لوٹ مار کی ہے اس سے بچ سکیں گے. اس طرح نہیں ہے. آپ مہنگائی کی بات کریں لیکن ساتھ ساتھ جو پیسہ لوٹا ہے وہ بھی تو لوٹا دیں نا, وہ اس کی بھی تو بات کریں. یعنی اس کے بیچ میں آپ یہ مسئلہ لے کے جب بھی ملک مشکل حالات میں رہا ہے, انہوں نے اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے. تو یہ جو اس طرح کی باتیں آپ کے جو بیانیاں ہیں, آج آپ جو قومی اداروں کے خلاف پڑھائی کریں گے اور پھر آپ ایکسپیکٹ کریں گے جی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے, گورنمنٹ کرے یا نہ کرے, بہت سارے وہ ادارے ہیں جو کر سکتے ہیں, کیوں نہیں کریں. آپ جو بیانیہ آپ کر رہے ہیں, آپ اپنا لہجہ درست کریں نا. آپ حکومت کو بے شک گالیاں دیں, آپ حکومت کے آپ سیاسی لوگ ہیں, سیاسی بات کریں, ہم آپ کی باتوں کو تو برا نہیں بنائیں گے کیونکہ ہم سیاسی لوگ ہیں. ہاں اپوزیشن کے تو سر حق ہے, آپ نے بھی بڑی سخت اپوزیشن کی ہے بطور بالکل. میں تو یہ دیکھا, میں تو آج بھی تیار ہوں اس کے لیے, مجھے کوئی گالی بھی دے نا میں برداشت کر لوں گا, لیکن یہ حق ہے کسی کو کہ وہ قومی اداروں کو ٹارگٹ کریں صرف اپنی چوری چھپانے کے لیے. یہ ملک جو ہے, یہ جن مشکلات سے گزرا ہے پوری قوم کو پتا ہے, ان کے ساتھ کوئی نکلنے والا نہیں ہے. یہ دیکھیں انہوں نے کہا تھا کہ کووڈ-19 ہے, عمران خان کے فیصلے غلط ہیں, یہ کیوں لوگوں کو مروانا چاہتا ہے. آج مجھے بتائیں جو انہوں نے عمران خان نے جو فیصلے کیے تھے کیا پوری دنیا نے اس کے خواہش نہیں کیے؟ یہ نہ کریں, ان کے نہ کرنے سے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے. ان کے ساتھ لوگ نکلنے والے نہیں ہے. یا تو انہوں نے کوئی ڈیلیور کیا ہوتا ماضی میں, یہ عمران خان کے متبادل تو نہیں بن سکتے نا. ہمارے مشکلات ہیں, ہمیں سب کو پتا ہے, قوم کو بھی پتا ہے, اور ہم قوم کا اویئر کر چکے ہیں. مشکلات ہیں, کیوں ہیں, کیسے حل ہوں گے, اس میں ٹائم لگے گا. شوکت صاحب سے بتا دیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل صحیح ہے, یہ جو غداری کی FIRs ہیں, ایک تو وزیر اعظم عمران خان کہہ چکے ہیں کہ ہمارا تعلق نہیں, حکومت کا یہ آفیشیل موقف ہے, لیکن آپ اتنی ضرور بات فرما رہے ہیں کہ یہ اداروں کے خلاف جو ہرزہ سرائی ہے اس کا اپوزیشن سے دراصل کوئی واسطہ نہیں ہے, اور یہ دراصل نہیں کرنی چاہیے تھی. تو یہ جو انفرادی عمل ہے, میں آپ کو بتاؤں مونا, اگر یہ بات اپوزیشن کرے یا میں کروں یا کوئی بھی کرے, یہ تو دیکھیں ان اداروں کا مسئلہ ہوگا نا. میں تو اس کی ذمہ داری نہیں لے سکتا ہوں نا, لیکن میں اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا ہوں. میرے ادارے کو کوئی گالی دے گا, وہ ادارے جو جانیں قربان کر رہے ہیں, وہ ادارے جو دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں, جو ادارے اس ملک کے تحفظ کے لیے ہر ایک اپنے جانوں کو نذرانے دے رہے ہیں, ہم ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. یہ جس انداز سے, یہ تو مودی کی زبان ہے. آپ اگر میرے آرمی چیف کو, آپ اگر میرے
اس کو برا بھلا کہیں گے. تو یہ تو اب مودی بھی کہہ رہا ہے, تو اس میں اور اس کے بیان میں فرق کیا ہے؟ تو مہربانی کریں, آپ نے جو چوریاں کی ہیں اس کا تو حساب اب تو مانگا جائے, اس کے تو آپ نہیں چھوٹ سکتے. ابھی بھی اسی جگہ پہ بات کریے کہ آپ نے ایسٹ کہاں سے بنائے اور آپ نے منی لانڈرنگ کیسے کی. جب تک آپ اس کا جواب نہیں دیں گے, وہ تو کہتے ہیں نہیں کی. شوکت صاحب وہ یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں کی, آپ انہیں وکٹیمائز کر رہے ہیں. اس کے بعد اس کے علاوہ ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں. مہر صاحبہ, آپ نے دونوں کی بات سن لی, دونوں حضرات اپنا جو سیاسی نیریٹو ہے دونوں کا سامنے ہے. اب آپ کا تجزیہ دونوں کی بات سنتے ہوئے فرمائیے گا, اور جب ہم سیکنڈ راؤنڈ کریں گے ہم مزید اس پہ بات کریں گے. جو مہنگائی اور جو معاشی طور پر جو اشاریے ہیں ان کے حوالے سے بات ہم ایٹ لینتھ اپنے اگلے راؤنڈ میں آپ تمام سے کریں گے. لیکن ابھی فی الحال یہ جو ایف آئی آرز وغیرہ یہ درج ہونا, یہ غداری کے مقدمے, دو باتیں ابھی سامنے آئی ہیں. ایک تو شوکت صاحب جیسے کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ جب آپ اٹیک کریں گے ہمارے انسٹیٹیوشنز کو تو ایک فطری عمل ہے کہ بطور شہری کوئی بھی اس پہ ایف آئی آر جا کے درج کرا لے گا. لیکن گورنمنٹ اس کے اوپر ڈسکنیکٹ بھی اپنا مسلسل ظاہر کر رہے ہیں, اور پولیس کا بھی بیان آیا ہے کہ جی اسٹیٹ کی طرف سے نہیں ہے, یہ انفرادی حیثیت میں کرائی گئی ہیں. آواز آ رہی تھی مجھے ان سب کی. پہلے تو کیٹیگوریکلی ہے تو یہ جو لیبل دیے جاتے ہیں ٹیگ دیے جاتے ہیں کہ فلاں کا کارڈ ہے اور فلاں کی پیٹریٹزم کو لوگوں کو کویسچن کیا جاتا ہے, میں تو اس کے کیٹیگوریکلی خلاف ہوں. پہلے تو میں یہ بات کلیئر کرتی ہوں. یہ میں پی سی پی کے زمانے میں بھی تھی, پی ایم ایل این کے زمانے میں بھی تھی, آج بھی کہہ رہی ہوں, کل بھی کہوں گی. ہمیشہ سے کہا ہے کہ کسی کو کوئی حق نہیں ہے کسی کے پاس کسی نے اسپائی پکڑا جائے یا کوئی اسپائی کرتا ہو یہ طرح. ادروائز جسٹ بیکاز کسی کی بات پہ آپ ڈس ایگری کرتے ہو یا کسی کی پالیسی آپ کو پسند نہیں ہے تو پیٹریٹزم کو پانیہ نشان اٹھا دو یا اس پہ الزام اٹھا دو. آبویسلی جب آپ ہوتا صرف یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب پہ آئیں گے اور وہ ایڈریس کریں گے اپنی پارٹی کو یا اپنی الائنس کو, یہ کہہ رہے ہیں کہ میری لڑائی تو عمران خان سے نہیں ہے, میری لڑائی تو ان سے ہے جو عمران خان کو لے کر آئیں گے, اس نے ملک میں یہ کر دیا, انہوں نے ملک میں وہ کر دیا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کسی کو ان کو اس طرح پرسنلی نہیں لینا چاہیے کہ یہ میری جنگ ہے اور یہ میری لڑائی ہے اور میں نے ان سے لڑنا ہے. بہت پاکستان کا انسٹیٹیوشن ہے, ہم سب کے لیے بہت زیادہ قابل احترام ہے. کسی کو بھی ان کے یہ کہتے کہ یہ ان کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے اور یہ ان کے ساتھ سنسیئر ہے ان لڑائی میں. آبویسلی جب آپ ٹی وی میں پڑھیں گے بیانات دیں گے تو عام لوگ بھی وہی سنیں گے, کسی نہ کسی جذبات نے سوچا کہ وہ اچھا میری پارٹی کے خلاف بننے نے یہ کہا تو چلو میں اپنی طرف سے ذرا زیادہ بڑا وجلانٹی چاہتا ہوں, جا کے مقدمہ بنا کر دیتا ہوں. آئی ایم ویری سیڈ کہ عمران خان صاحب نے پرائم منسٹر صاحب نے بڑے کلیئر آواز میں کہا ہے کہ کہا ہے اس ایف آئی آر سے تعلق واسطہ نہیں, وہ اس طرح نہیں کرتے. تو جہاں تک لوگوں کی ان کی لڑائی میری نظر میں تو یہ اس کو پولیٹیکل پہچان سمجھتے ہیں اور دوسری طرف سمجھتی ہے کہ یہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہے. ان دونوں چیزوں کے درمیان ایک سیدھا سا راستہ ہے کہ یہ سمپل سی بات ہے کہ ہاں ہمارے پہ اقدامات ہیں, ہمارے پہ سائملٹینیسلی ہو جائیں, یہ ہمارے کام ہے, اس کا یہ جواب دیں گے. ایک یہ بنا لیا ہے کہ شہباز شریف کو کہتے ہیں جلدی پاکستان کے الیکشن نے شہباز شریف کو اس لیے اریسٹ کیا کہ اے بی سی کا اس کے ساتھ تعلق آتا ہے, اس کا کشمیر کے ساتھ تعلق آتا ہے, اس کا امریکہ کے ساتھ کنیکشن ہے, آرٹ کے ساتھ کنیکشن ہے, اس کے آگے ہے. اور اس کے یہاں پہ اتنی زیادہ سیاسی تعداد کو لیگل چیزوں میں گھسا دیا گیا ہے, یعنی رینڈم کنیکشنز بنائے ہیں اپوزیشن نے اس پورے معاملے کے دونوں طرف سے کہ آبویسلی اگر حکومت اور آپ کی کانسٹنٹلی ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا, بند کرنا ہے جب پوری پارٹی کو اور دو پارٹی کو آپ پچھلے پیٹ میں کہ سب سب آئی تھنک بالکل غلط بات ہے. جب آبویسلی آپ اس طرح بناؤ گے تو وہ اپنے نیچرل ریئیکشن ہے, انسٹنکٹیو ریئیکشن پہ اپوزیشن کا زیادہ ہے کہ پچھلے سچائی بیچ میں ویسی کہیں مل رہی ہے. کون سے کیسز پی ٹی آئی نے کیے ہیں, کون سی ان کی وکٹمائزیشن کا تو جو چکر تھا آصف علی زرداری صاحب تو سب سے کم کیسز
इन लोगों ने किए थे, उनकी जो आज सेहत का हाल है, पीपल्स पार्टी खुद कहते हैं कि ये उस बीमारियां शुरू की थी जब जेल में बंद थे, खुद जेल में बंद थे। इमरान खान साहब भी साथ रहते हैं, ये सब बातचीत साबित चला 2017 से चल रहा है, और हम कहेंगे इसके लीगल केसेस सही हो गया की तरह लगे और हुकूमत के लोग उनको हर वक्त मैं साहिबा इतना जरूर और इजाफी तौर पे इतना भी बता दें, आपने बड़ा एक रैशनल ड्रॉ किया है, लेकिन इतना भी बता दें कि आपके लिए कितनी बिलीवेबल बात है जो हुकूमत कह रही है कि हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, ला ताल्लुकी का जो इजहार है इन FIR से, आप कितना इस पे यकीन रखती हैं? क्योंकि अपोजिशन तो ये कतन मानने को तैयार नहीं है, वो तो बार बार यही कह रहे हैं हमें विक्टिमाइज करने के लिए किया है। नहीं, आप अपनी कॉमन सेंस से देखें ना मोना, अगर मैंने और आपने किसी पे केस करना और हम उसको छुपाना चाहते हो, अपना नाम ना देना चाहते हो, देन विल कवर आवर ट्रैक्स ना। PTI वाले इतने बेवकूफ जितना ये उनको बनाने की उनको साबित करने की कोशिश करते रहते हैं। अब अगर PTI गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने या फेडरल गवर्नमेंट ने किसी ने ऑफिशियली इनके ऊपर कोई केस करना, तो वो फिर PTI का बंदा तो नहीं सामने जाएगा ना। ये तो सुना है कोई PTI सपोर्टर है या कोई PTI का सोशल मीडिया पे सामने आएगा। का कोई कनेक्शन नहीं, बट ऑब्वियसली गवर्नमेंट जो बातें कहेगी, वो अगर कहेंगे कि ये कर रहे हैं या इनके ऊपर कोई कहता है ट्रेटर है, कोई कहता है सेडिशन है, कोई कहता है इन्होंने ये गलत किया, ये गलत बोला, ऐसे नहीं करना चाहिए। ऑब्वियसली दैट गेट्स टू पीपल। किसी ना किसी ने गलत दिमाग वाले बंदे ने सुना होगा, उसने जाकर ऑल आई सेड इज कि हम सबको पता है बहुत बात है इस तरह की बात, एंड आई एम ग्लैड कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा है कि बहुत बात है इस तरह का मुकदमा करना या इस तरह। हाँ, वो कल से ही बात वो सामने आई है। ये राइट नाज़रीन, ये बड़ा कैटेगोरिकली ये बात अब हो गई है कि वाकई होना इसी तरह से चाहिए कि दोनों अपने अपने साइड्स के जो भी जवाब हैं वो अपने जवाब दें और उनको रैंडम किस्म की चीजों से उसको ना रिलेट करें। खैर, दूसरा जो इसका जुज़ है पूरे इस डिबेट का, वो हम रखेंगे अपने अगले सवाल में, जो कि गवर्नेंस रिलेटेड है, महंगाई रिलेटेड है। आफ्टर द ब्रेक स्टे विद अस। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا. حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر، 2 کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اللهم صل على.
वेलकम बैक नाजरीन। दूसरा अहम सवाल गवर्नेंस से मुंसलिक, आज वफाकी काबीना के इजलास में भी बहुत इसके हवाले से बातचीत हुई, बड़ा सोच विचार हुआ। महंगाई का सवाल और साथ साथ जो मुआशी अशारियां हैं उनके हवाले से बातचीत। खैर ये बताया गया है कि दीगर तो जो मुआशी इंडिकेटर्स हैं वो बड़े इन प्लेस हैं। वजीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज साहब ने जब ये प्रेस टॉक की तो उन्होंने बताया कि ख्वाह वो रेमिटेंसेज हों, करंट अकाउंट का डेफिसिट हो जो कि अब डेफिसिट नहीं रहा है, ये भी उन्होंने बात बताई, ट्रेड का खसारा हो वगैरह वगैरह, ये तमाम चीजें हैं जो कि पॉजिटिव हैं और उम्मीद से बेहतर परफॉर्म करते हुए ये अशारिये नजर आए हैं बावजूद कोरोना वायरस के होते हुए। लेकिन एक अशारिया है जो कि डिस्मल है, जो कि मुसलसल परेशानी का बायस बन रहा है। ना सिर्फ हुकूमत के लिए उन्होंने बात की, जैसे इसके ऊपर बात की है, लेकिन अवाम के लिए भी महंगाई के हवाले से और जो इन्फ्लेशनरी जो ट्रेंड्स हैं वो क्योंकि एक इस वक्त इजाफी सूरत हाल दिखा रहे हैं। तो अब इस हवाले से नाजरीन, ख्वाह वो आटा हो चीनी हो, दोनों के हवाले से बात की गई है कि दोनों की सप्लाईज को इंश्योर किया जाएगा और क्रैकडाउन किया जाएगा उन मुनाफाखोरों के खिलाफ जो कि इसकी मुनाफाखोरी में मुलव्विस हैं। याद रहे नाजरीन कि चीनी और जो गंदम का बहरान था, शिद्दत इख्तियार पहले भी, अब से कुछ बहुत दूर नहीं, कुछ माह पहले ही कर चुका है, इसके ऊपर इंक्वायरीज भी हुई हैं, काफी चीजें फिर मजीद भी होना बाकी हैं, कुछ इसमें लीगल भी मुहर्रकात हैं क्योंकि ये तमाम जो लोग हैं या जो अंडर क्वेश्चन है वो कानूनी अपने ऑप्शन इख्तियार करते हुए अदालत का भी इन्होंने रुख किया हुआ है। ऐसे में नाजरीन $1 मिलियन यही सवाल है कि जब इन तमाम की सप्लाईज हमने इंश्योर करनी है, महंगाई को हमने कम करना है, और एक और चीज जो इजाफी तौर पर जिसके ऊपर बात हुई है वो था पिछली ईसीसी में इंडोर्स हुआ हुआ एक फैसला जिसमें बिजली और गैस के निर्खों को बढ़ाने की बात की जा रही है और गवर्नमेंट उस पर दो मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। गवर्नमेंट का ये एक मुसलसल बयानिया है कि जो आईपीपीज के साथ मुआहदे नेगोशिएट किए गए थे गुज़िश्ता हुकूमतों की तरफ से वो पाकिस्तान के कभी हक में नहीं थे, और दूसरी तरफ से अपोजिशन भी ये बात बार बार करती हुई, सवाल करती हुई नजर आ रहे हैं कि अब हुकूमत की तरफ तमाम आंखें हैं, तमाम तवज्जो मरकूज है कि वो डिलीवर करे और वो अब मजीद जो इसका एक ओनस है वो गुज़िश्ता हुकूमतों पे ना डालें क्योंकि अवाम उनकी जानिब देख रहे हैं। दोनों बयानियों पे बात करेंगे। शौकत साहब आप फरमाइएगा, एक तो ये बड़ी वाज़े एक अपोजिशन की भी एक ये उनकी लाइन है, उनका बयानिया है, नैरेटिव है, वो कहते हैं कि आप, जैसे अभी मेहर साहिबा भी कह रही थी ब्रेक से कबल, कि आप अपने हवाले से जवाब दें, आप गवर्नेंस के बारे में बात करें, आपकी तरफ से भी ये जो पकड़ धकड़ वाले बयानात या हुकूमत की तरफ से जो आते हैं वो गालिबन उस तरह से नहीं सूटेबल हैं हुकूमत के लिए, तो आप गवर्नेंस के हवाले से बात करें जिसके बारे में अपोजिशन बारहा आपसे बार बार सवाल कर रहे हैं। बताइएगा ये जो नैरेटिव है ये कितना आप समझते हैं वजन रखता है अपोजिशन की नजर में, क्योंकि ये तो गवर्नमेंट के लिए भी बाइस तशवीश है और गालिबन हर ही काबीना के इजलास में इसका तस्करा होता है। शौकत साहब, राइट, शौकत साहब को रिकनेक्ट करते हैं, उनसे राब्ता दोबारा कायम करते हैं। अब्बास साहब आप इसके बारे में बता दें, अपनी जगह ये बातें जो गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव है, मैं तो आपके साथ अब वो रखूंगी सवाल के तौर पर कि हुकूमत बार बार ये कह रहे हैं कि आपकी तरफ से जो मुआहदे नेगोशिएट किए गए थे वो कभी हमारे हक में थे ही नहीं, और इसी वजह से दरअसल ये जो महंगाई का एक तूफान है या जो महंगाई के डिस्मल फिगर्स हैं वो हमारे सामने आ रहे हैं। अच्छा, ऐसा है कि हमने गैस के मुआहदे किए और एलएनजी लगाए, इन्होंने उस 2 साल में और कितने टर्मिनल लगा लिए और कितने एलएनजी मंगाई और कितनी कीमत पे मंगाई। अभी गैस सर्दी आने वाली है, गैस की फिर शॉर्टेज होगी, जो शॉर्टेज हमने खत्म की है दोबारा शॉर्टेज बनाएंगे। जो चीजें हमने की थी इन्होंने उसमें 2 साल में तबाह और बर्बाद कर दिया। आप कह रहे हैं कि हमने जो किया, हमने बिजली खत्म की, 18 घंटे की लोड शेडिंग दी, इनको बिजली दी और अभी दोबारा लोड शेडिंग है, गैस है दोबारा लोड शेडिंग देंगे। बात रह गई महंगाई की और करप्शन की। ये कहते हैं करप्शन जो है हम करप्शन रोक रहे हैं। करप्शन क्या रोक रहे हैं? रणजीत करीम साहब किधर बैठे हुए हैं? लंदन में। इनकी वो दवाइयों का स्कैंडल था और मिनिस्टर साहब जो अमेरिका से आए थे वो आजकल किधर है? अमेरिका में बैठे हुए हैं। इधर से गए लूट मार करके इंडिया से दवाइयां मंगाई, सीधा अमेरिका पहुंच गए। बुखारी साहब इनके किधर है? करप्शन करके अरबों रुपए के लंदन में। ये जितने बाहर से एडवाइजर लाए एक एक भाग रहे और इंशाल्लाह जैसे ही गवर्नमेंट जाने लगेगी तो पूरा जहाज भर के बाहर जा रहा होगा। तो और साथ में जो है सारे डॉलर भी बाहर शिफ्ट हो गए हैं। कर अब बीआरटी उस पे स्टे। अच्छा, जो बच्चों का इनका बीआरटी है उसमें रेत में जा रहे हैं और उसका वजन कर रहे हैं। रेत की ये सारे मैं सवाल अभी शौकत यूसुफी साहब से पूछती हूँ, वो क्योंकि वापस आए। आपने क्यों महंगे मुआहदे किया अब्बास साहब?
मैंने तो आपको कह रहा हूं ना कि जो इन्होंने सस्ते किए, इन्होंने कहा था हम 40 रुपए पेट्रोल देंगे, ये दे दे। इन्होंने कहा था कि हम चीनी 50 रुपए दे रहे हैं, इन्होंने कहा हम 30 रुपए देंगे, ये 30 कर दें। ये एक ऐसी चीज या एक ऐसा मुआहिदा लाया है जो इन्होंने सस्ता किया हो, कम रेट पे किया हो, और ये बातें करते हो कि हमने ये कमाल कर दिया। नहीं, कोई काम नहीं किया। पीआरटी का यही कहते थे कि जंगला बस हमने 6 बनाई बसें, इनका एक है जो चल भी नहीं रहा, जिसमें रोजाना आज कभी लोग बच जाते हैं, कभी क्या हो जाता है, कभी क्या। अच्छा, इनका आप मुझे बताएं, जितने केस है सब तो इन्होंने फेल लिया हुआ। करप्शन का तो ये हाल है। मिनिस्टरों का आपको मैंने कह दिया कितने बाहर चले गए, और जब ये गवर्नमेंट जाएगी, जब इनको पता चल जाएगा कि अभी हम जाने वाले हैं, फिर अच्छा मुझे आप कह रहे थे कि वो इससे पहले जो हमारी चीफ जस्टिस साहब थे, वो किसी को क्या फैसला सुनाते थे, किसी को क्या हमारा सरकार। और लेकिन अब्बास साहब, आपको लगता है कि मुआहदे रीनेगोशिएट करना इतना आसान होगा? सॉवरेन गारंटी होती है मुल्क की तरफ से। ये और कुछ कर ले, ये और अच्छे वाले कर ले, चलो इससे आगे ये सही कर ले ना, इससे आगे ये जो नहीं करें तो वो अच्छे करके दिखा दे। जो मुआहदों के अलावा दीगर बात हो जाए। हाँ, और फिर हमारे पाकिस्तानियों ने डैम फंड के लिए पानी का सवाल आ रहा था, पानी में कहत आ रही थी पाकिस्तान में, डैम फंड किधर गया, चीफ जस्टिस साहब किधर है। ये सारा इस मुल्क को उस तबाही की तरफ ले गए हैं कि इसको वापस ठीक करने में भी 10-15 साल लगेंगे। हर घर में मुश्किलात आ रही हैं, दवाइयों के पैसे पूरे नहीं हो रहे, फीसों के पैसे पूरे नहीं हो रहे, खाने पीने के पैसे नहीं, रेंट पूरा नहीं हो रहा। ये ऐसी बात नहीं है कि हम कह दें कि सरकार को, ये वक्त जो आदमी अब अपनी कौम के हकूक के लिए नहीं खड़ा होगा वो मुजरिम तस्वर होगा, क्योंकि जिसने भी इस मुल्क की खिदमत करनी है और अपनी कौम की फिक्र है उसको, तो इनसे छुटकारा बहुत जरूरी है, खाली इस आवाम के लिए। आवाम अब्बास साहब, ये मैं तमाम आपके सवाल रखती हूँ शौकत साहब की तरफ। मिडल क्लास तुमको खींच के रख दिया है। मैं सारे सवाल शौकत साहब की तरफ रखती हूँ, लेकिन सिर्फ इतना बता दें कि अगर वो कह रहे हैं कि आपकी तरफ से कुछ खराब नेगोशिएशन हुई, तो उसका तो जवाब देने के लिए आप लोग तैयार हैं ना सर? अगर आपसे कोई भी इदारा पूछे। तैयार है, हमारी चीज के लिए तैयार है। LNG टर्मिनल का मुआहिदा हो या मुनाजरा कर ले हमारे साथ, एक चीज पे मुनाजरा कर ले। अच्छा, मुनाजरा कर ले, ठीक है जी। शौकत साहब, ये चैलेंज थ्रो किया है अब्बास साहब ने कि आप लोग मुनाजरा कर लें, विच इज नॉट अ बैड आइडिया एट ऑल, कि चलें इवेल्युएट कर लें, कोई डिबेट करवा लें। ये ऑपोजिशन पहले भी आपको ऑफर कर चुके हैं, और चीनी, आटा, ये तमाम वो चीजें हैं, महंगाई पे एक तो इनका डायरेक्ट असर है, और दूसरी बात ये कि इनके लिए मुआहदों को कोई रीनेगोशिएट करने की जरूरत नहीं है। शौकत साहब, देखिए, पहली बात तो ये है कि आपको पता है कि महंगाई से तो हम इनकार नहीं करेंगे, बार बार महंगाई की चीजों को लेकर चलते हैं और उसको अपने डिफेंस के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। सबको पता है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी थी 6 माह से खत्म हो गई थी, पूरी दुनिया की इकॉनमी 15% श्रिंक हुई है। सिर्फ इंडिया की अगर हम देखें तो 23% उसकी इकोनॉमी श्रिंक हुई है। पूरी दुनिया यानी ग्लोबल रिसेशन हुआ है। पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है, उसमें वो भी मुतासर हुआ है। हमने बैंक करप्सी से मुल्क को निकाला और फिर एकदम कोरोना आया, और कोरोना से निपट रहे हैं। इंशाल्लाह कोरोना से भी मुल्क को निकाल रहे हैं और उसमें कामयाबी काफी हद तक हुई है। चंद माह में बेहतरी भी आएगी इंशाल्लाह ताला। देखिए, चीजों को देखना चाहिए। फॉरेन रेमिटेंस बढ़ गए हैं क्योंकि एतमाद बढ़ रहा है। कंस्ट्रक्शन शोबे में एक्टिविटी बढ़ गई है, इससे डेफिनेटली बेहतरी आएगी। एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है। हम जब आए थे तो ये जो अब्बास साहब बात कर रहे हैं, $20 बिलियन खसारा था, वो अब आके 0 पे आ गया है। यानी मैं हैरान इस बात पे हूँ कि ये जो बात करते हैं ये सिर्फ अपने डिफेंस के लिए करते हैं कि हमसे ना पूछे। भाई, आपसे जो पूछा जा रहा है आप उसका जवाब दें। जब हमारी बारी आएगी आप हमसे पूछेंगे, हम जवाब देंगे। अब आप हमारी तो बारी नहीं आई है, आप पहले से चीखें मार रहे हैं। आप अपने जवाब दे दें। जो बातें हुई हैं, जो आपने कारनामे अंजाम दिए हैं, वो आप कर लें। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला मैं आपको गारंटी करता हूँ कि कम से कम मैं तो नहीं भागूंगा, मैं इस मुल्क में ही रहूंगा और इंशाअल्लाह हाजिर हूँ जब आप कहें। ये जो बातें करते हैं ना कि जी हम मुनाजरे के लिए तैयार हैं, कि बार बार ये मुआहदों को लेकर मुआहदे को लेकर, तो आप मुझे बताएं कि जो मुआहदे हमने छेड़े हैं अभी, तो क्या उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया कि जी बिल्कुल ये चीजें कितने महंगे हुए हैं। ये जो आपके पास ये जो बिजली की बात करते हैं कि जी हमने तो बिजली बना के हम चले गए थे। भाई, बिजली आपने बना के चले गए तो कोई खा गया है? कोई किसने खाया है आपकी बिजली? ये जो बात करते हैं बेसिकली, देखिए, इसके लिए बड़े डैम बनने चाहिए थे। ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस हुआ है।
پہلی مرتبہ وزیراعظم عمران خان نے جا کے ڈیم کا افتتاح کیا، ڈیم پہ کام شروع کرایا. اب اس کا ٹائم تو لگے گا، وہ ڈیم تو 1 سال 2 سال میں نہیں بنتا ہے. وہ انہوں نے زمین ایکوائر کی تھی نا شوکت صاحب، انہوں نے بھی بیامیر بھاشا کی زمین ایکوائر کی تھی. وہ پھر آپ کو میں ان کی طرف جاؤں گی تو مجھے پتا ہے کہ کس طرح ایکوائر کی تھی، اور یہ بھی آپ مجھے پتا ہے کہ کتنی ایکوائر کی تھی. آپ کو پتا ہے کہ ابھی جو ڈپٹی کمشنر وہاں بیٹھا ہوا ہے، آپ ذرا فگرز منگوا لیں کہ اس ڈیم کے لیے زمین جو ہے وہ کب ایکوائر کی. اچھا شوکت صاحب اتنا فرما دیں. ایکوائر کی جی یہ فرما دیں کہ دیکھیں آپ نے جو ابھی بات کی نا، ابھی آپ نے فرمایا، آپ نے کہا کہ ہماری جب باری آئے گی تو ہم جواب دے ہوں گے. سر ابھی جو آپ سے جواب جو مانگا جا رہا ہے، یا جو اپوزیشن آپ سے بار بار گلا کر رہی ہے آپ اور تنقید بھی کرتی نظر آ رہی ہے، وہ ہے مہنگائی کے حوالے سے. وہ کسی معاہدے یا کسی پروجیکٹ کے حوالے سے فی الحال نہیں ہے. وہ تو ظاہر ہے ادارے جب بھی انہوں نے ٹیک اپ اگر کرنا ہوا تو ہوگا. میں آپ کی بات سمجھ گیا. میں نے جو پہلے بات کی نا مہنگائی، ہاں، تو اس کی وجوہات ہے نا، وجوہات کے بغیر تو کوئی چیز نہیں ہوتی ہے نا. اور وہ ان کی وجہ سے ہوا ہے دراصل. دیکھیں میں ان کی وجہ سے بات نہیں کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب ہمیں ملک ملا تو بینکرپٹ ہونے کی طرف ہم جا رہے تھے نا، اور اس کو ہم نے بچایا، ملک کو بچایا. پھر ایک دم کرونا آیا، جب اس سے ہم نکلنے لگے، ٹیک آف کرنے لگی اکانومی، کرونا آ گیا. اب پورے اچھا ٹھیک ہے، اس پوائنٹ کے بعد سے آپ نے کہا دراصل ہم نے ٹیک آف کرنا تھا. 15% پوری دنیا یہ اکانومی یعنی گلوبل ریسیشن آیا ہوا. اس میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان بہتری کی طرف جائے گا انشاءاللہ. ان تمام مشکلات کا مقابلہ کیا. اب مزے کی بات یہ ہے کہ جب مشکل وقت ہوتا ہے پاکستان پہ، یہ اپنے لیے نکلنے کی سوچتے ہیں کہ ہم کسی طریقے سے ہم سے نہ پوچھا جائے، ہمیں ہمارے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کی جائے، ہم صلح پسند لوگ ہیں. یہ جو بات ابھی تک ہو رہی تھی، میں اپنے بھائی سے پوچھنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے سندھ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، زرداری صاحب کی زبان کس نے کاٹی تھی؟ وہ کس کے بارے میں تھا؟ ہم نے کسی کی زبان کاٹی ابھی تک؟ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ان لوگوں کو بیوقوف نہ بنایا جائے. نہ لوگ ان کے لیے نکلیں گے انشاءاللہ. یہ آپس میں انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف جو مقدمے بنائے تھے، آج اس پہ عمل ہو رہا ہے. یہ تو ایک دوسرے کو ڈرانے کے لیے کرتے تھے، انہوں نے کرنا کچھ بھی تھا. لیکن آج جو ہے وہ نیب آزاد ہے، خود مختار ہے، شریعت کے اوپر. اس پہ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے وہ بیاٹی جو ہے وہ بند ہو گئی ہے، فلاں یہ ہو گیا ہے. بیاٹی انشاءاللہ 10 دن بعد شروع ہو جائے گی، آپ دیکھ لینا. اور پھر میں آپ سے پوچھوں گا انشاءاللہ یہ جو بیاٹی ہے، اس پہ میں بالکل چیلنج کرنے کے لیے ان کو تیار ہوں. عباس صاحب بھی خیبر پختونخوا سے، میں بھی خیبر پختونخوا سے. بالکل یہ میرے ساتھ چیلنج میرے بیاٹی کے اوپر. یہ مجھے لے کر آئے جو خرچہ ہوا ہے لاہور کے اوپر، اور جو خرچہ ہوا خیبر پختونخوا پہ. یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے نہیں ہوتا ہے کہ چیز مہنگی بنی ہے، اس میں کرپشن ہوئی ہے. میرے ساتھ بیٹھ کے میں چیلنج کرتا ہوں. انشاءاللہ آپ جلدی عباس آپ کو سیر کروائیں گے اپنے ساتھ بی آر ٹی کی، آپ کے لیے اچھی نہیں. پہلے میرا چینل قبول کر دیں، نیشنل چینل پہ جو ٹی وی جس چینل پہ یہ چاہے میں ان کے لیے حاضر ہوں. زبردست. اچھا مہر صاحبہ، آپ نے اب دونوں کی بات سنی ہے. بطور صارف مہنگائی کے حوالے سے تو جو بات ہے وہ اپنی جگہ انٹیکٹ ہے. آرگیومنٹس میں دونوں کے کافی آپ دیکھ لیں کچھ ویٹ ہے، کتنا نہیں ہے. ان یور انالیسس کیا خیال ہے آپ کا؟ مونا آف کورس ملک میں مہنگائی ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہے. لوگ بڑے پریشان ہیں. ہر مہینے چیزوں کی پرائسز میں عجیب و غریب قسم کا اضافہ ہو جاتا ہے. اٹ از افیکٹڈ ایوری ون، اپر مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، نیچے والے لوگوں کے بارے میں، پاورٹی لائن سے نیچے والے لوگوں کے بارے میں بات کرنی بہت کی بات ہے. بہت برے مشکل حالات ہیں. دیکھنے والا پوائنٹ یہ ہے کہ اس سے ایک تو کورونا کی وجہ سے حالات خراب ہو گئے، پوری دنیا کی اکانومی خراب ہو گیا ہے. یہ بالکل صحیح بات کر رہے تھے. اور یہ لوگ اس کے لیے کام اٹھا رہے ہیں اور چیزیں بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھے صرف ان کے ساتھ ایشو یہ ہے کہ ان سے سرٹن چیزیں ہینڈل نہیں ہو پا رہی اب تک. ان کو کس طرح اندازہ نہیں تھا کہ یہاں پہ مہنگائی کن ریزن کی وجہ سے ہو سکتی ہے. یہاں پہ بلیک مارکیٹنگ ہو سکتی ہے، ہولڈنگ ہو سکتی ہے، ان کی مافیاز ہیں. یہ سب پرائر نالج تھی. کیسے کرنا ہے، وہ فائٹ کیسے کرنا ہے. کیونکہ عمران خان صاحب کنسسٹنٹلی پہلے دن سے لے کے آج کے دن تک میرا خیال ہے ہر اسپیچ ہر جو ان کا انٹرویوز آئے ہیں، پاکستان کا جو غریب انسان ہے، جو مشکلوں میں گھرے ہوئے لوگ ہیں، ان کے بارے میں ان کی پرائیورٹی رہا ہے. یہ پوری سب کو یہ اپوزیشن کو بھی پتا ہے کہ کوئی ایسا ٹائم جس ملک کے پرائم غریب لوگوں کو کے ساتھ نہ
مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس احساس کے بعد اور ان کی پروونشل گورنمنٹ یا فیڈرل گورنمنٹ پورے ملک کے لیے وہ لوگ کیا کر رہے ہیں، اس سے چیزیں ہینڈل کس طرح نہیں ہوتی صحیح طریقے سے. اگر آپ کی وزیر آپ کے ٹی وی شو پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہمارے سے یہ کام کنٹرول نہیں ہوتی، یا جو بار بار آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اندازہ نہیں تھا یا اس طرح کے بیانات دینے چاہیے اور ان کو بہائنڈ دا سین ساری چیزوں کو فائٹ کرنا چاہیے اور اس کے سولوشن نکالنے چاہیے. اگر ان کے پاس سولوشن نہیں تھے آخر یہ امید تو کر رہے تھے نا کہ گورنمنٹ اور اس کے بعد یہ آپ اس ملک کو چلائیں گے تو ان کو ساری چیزوں کا اندازہ تو، کیونکہ آج کی مہنگائی چینی کتنے روپے کلو ہے. اب ٹیکس بھی ہر طبقے میں نے سے ہو ہے. میں تو ہمیشہ جیسے بہت مہنگائی ہے ہر ٹائم پہ لوگ یہ کہتے ہیں. اس وقت پرابلم یہ ہے کہ پولیٹیکل اپوزیشن ہے ان کے لیڈرشپ کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی. شہباز شریف صاحب جیل میں، نواز شریف صاحب ملک ہے، آج سرداری صاحب اپنی عدالت کے باوجود. another point I previously believe کہ ان کی جو صحت کا حالت کا حال ہے کو عدالتوں کو انسٹرکشن دے دینی چاہیے کہ عدالت میں پیش نہ ہو. کیونکہ ان حمزہ شریف جیل میں ہیں اور کیسز سے جا رہے ہیں. ان کو کل 40 لوگوں کو جیسے FIR اس کا گورنمنٹ سے نہیں کریں. بٹ وہ لگ یہی رہا ہے نا کہ ایک طرف گورنمنٹ کی لڑائی چل رہی ہے اپوزیشن کے ساتھ، تو اپوزیشن نے کچھ نہ کچھ تو کہنا ہے نا. جب اس نے اپنی اس پولیٹیکل جو سمجھتے ہیں کریکٹ آپ بالکل ان کو سچ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ان کی ویکٹم ان کے ساتھ غلط ہے، ان کا یہ چانس ہے ان کو کیا جا رہا ہے، تو انہیں کچھ نہ کچھ تو کہنا ہے نا. بالکل لڑائی اپنے دفاع کے لیے یقیناً. جی وہ لوگوں کو سڑکوں پہ کس چیز سے لے کر آئیں گے، کہیں گے کہ رائٹ نواز شریف صاحب کے لیے لڑیں، شہباز شریف کو جیل سے نکال. یہ انٹرسٹنگ ہے. کوئی عوام کے انٹرسٹ کا بھی تو کوئی پوائنٹ ہونا کہ سڑکوں پہ لانے کے لیے یقیناً صرف یہ تو نہیں کہ آپ کسی لیڈرشپ کے خاطر آئیں، لیکن یہ کہ ان کے عوام کو بھی ان کو اپنے طرف اٹریکٹ یا راغب کرنے کے لیے بھی تو کوئی پوائنٹ ہونا چاہیے. یہ تو واقعی ایک ہے سوال. ناظرین کوئکلی ٹو دا تھرڈ، ہمارا جو تیسرا سوال ہے بڑا ضروری. کورونا وائرس کا ابھی بھی تمام حضرات نے بھی اور مہر نے بھی تذکرہ کیا ہے، تو اس کے بارے میں بھی خیر بات ہونا ضروری ہے. تیسرا سوال ملاحظہ کیجیے گا، واپس آتے ہیں. جی ایک طرف کورونا وائرس کی ری ایمرجنس پاکستان میں اور دوسری طرف سیاسی شوز، پبلک ریلیز، بار بار جو سیاسی قیادت ہے وہ کہہ رہی ہے عوام کو کہ جی سڑکوں پر نکلیں، ان کے ساتھ پاور شو کریں، ڈیمونسٹریشن کریں. یقیناً یہ ان کا حق ہے، جمہوری بھی طور پر یہ ان کا رائٹ ہے، لیکن کیا موجودہ حالات اس چیز کا تقاضا کریں گے گیون دا فیکٹ کہ آزاد جموں کشمیر میں آلریڈی ری ایمرجنس کی وجہ سے ایک دوبارہ لاک ڈاؤن لگا ہے. سندھ اور خاص طور پہ کراچی کے بھی کافی علاقوں میں لاک ڈاؤن پریکٹس کیا جا رہا ہے. مہر اسٹارٹنگ ود یو، آپ بتائیے گا کہیں بھی یہ سینٹی کا تقاضا ہے آپ کے خیال میں کہ ان موجودہ حالات میں پبلک ڈیمونسٹریشن اسی طرح سے ہوں جیسے نارمل حالات میں ہوتی ہیں؟ ایک تو پاکستانیوں کو کوئی غلط فہمی ہے کہ پاکستان سے کووڈ-19 چلا گیا. تھینک گاڈ کہ مورٹیلٹی ریٹ بہت کم ہے، کیسز بہت کم ہیں، لیکن کووڈ-19 موجود ہے. لیکن وہ کیونکہ نارملی یہ ہے نا کہ بہت ساری ایک سرٹن کلاس کے لوگ جو پاکستان کے انڈر پریویلیج لوگ ہیں وہ بچ گئے کافی حد تک. تو عام لوگوں کے دماغ میں یہ کہ کورونا وائرس پاکستان سے چلا گیا. کورونا وائرس کے علاوہ امپورٹنٹ بات یہ کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم عوام کے لیے باہر آنے لگے ہیں. اس گورنمنٹ کی پالیسیز بڑی خراب ہیں، ان کی امپلیمنٹیشن یعنی کہ گورننس خراب ہے، تو اس کے لیے ہم باہر آ رہے ہیں. ہم نے یہ ملک کے لیے کر کچھ نہیں رہے، ان سے قیمتیں نہیں صحیح ہو رہی، ان سے امپلائمنٹ ٹھیک نہیں ہو رہی، ان سے یہ کوئی کام بھی، کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے یہاں پہ، کچھ صحیح نہیں. تو ہم عوام کو ریلیف دینے کے لیے عوام کو سڑکوں پہ لائیں گے. ایک ایسا سال جب پوری دنیا اپنی گھٹنوں پہ لٹرلی اپنی گھٹنوں پہ گر گئی ہے، یہ کہنا کہ ہم اس عوام کو جس کو پی ٹی آئی گورنمنٹ نے تنگ کیا ہے
हम उनको कोई रिलीफ देने के लिए, कोई पॉलिसीज बनाने के लिए गवर्नमेंट के साथ मिलजुल के बैठ के काम करेंगे, या हम उनके लिए अपने तौर पे, अपनी पार्टी के तौर पे, अपने लेवल पे उनके लिए कुछ करने की कोशिश करेंगे। वो उनको ये कह रहे हैं कि आप लोग सारे के सारे इकट्ठे होके अपनी जिंदगियां मत ठीक करें, अपना जो आपका सारा सिस्टम खराब हो गया लॉकडाउन की वजह से, आपका तीन टाइम की रोटी खराब हो गई, उसको भूल जाएं। आप ये सारा कुछ करने का गवर्नमेंट के खिलाफ सड़कों पे आज ये गवर्नमेंट आपके लिए काम नहीं करी। आप जरा अंदाजा लगा लें कि आदत रहने की। हाँ बिल्कुल, ये कहीं से भी ये जो इक्वेशन है एड अप नहीं होती। आई हैव अ लिटिल लिमिटेड टाइम इन दिस सेगमेंट। ये पहले अब्बास साहब फिर शौकत साहब। अब्बास साहब आप बताइएगा, क्योंकि आपकी तरफ पहला सवाल इसलिए बनता है कि ऑपोजिशन ही लार्जली स्पीकिंग ज्यादा जो है वो अवाम को कह रहे हैं, जैसे अभी आपने भी खुद कहा था कि अवाम इंशाल्लाह हमारे साथ निकलेंगे। सर कोरोना वायरस दोबारा ना हमारे ऊपर आ जाए, हमारे गले ना पड़ जाए। बड़ी मुश्किल से अल्लाह ने बचत की है, अल्लाह ने बचाया है इस कौम को। हमारे मुल्क में कोरोना ऐसी है जैसे पाकिस्तान में टीवी चैनल, जो दिल करे वो चलाओ, जो दिल ना करे वो ना चलाओ। कोरोना का भी हिसाब वो ये, हम इम्यून सिस्टम पे गए और इम्यून सिस्टम पे जाने से हमने कहा, ये एक ताज्जुब की बात है कि इमरान खान का फिलॉसफी कि जिस मुल्क में लॉकडाउन हो उधर कोरोना ज्यादा बढ़ रहा है और जिधर लॉकडाउन ना हो वहां नहीं पड़ता। ये एक बेवकूफों वाली बात है। लेकिन हम इम्यून सिस्टम पे गए जिसकी वजह से देहात में बहुत सी कैजुअल्टीज हुई, लोग इम्यून सिस्टम में गए जिसका डेटा हमारे पास नहीं है। हर जगह में लोग मरे, इन्होंने खौफ फैलाया, लोग अस्पतालों में नहीं जा रहे थे, जिसकी वजह से मुल्क को पूरा अफगानिस्तान और पाकिस्तान में एक इम्यून सिस्टम की तरफ ले गए। अभी जब ये जलसे शुरू हो रहे हैं तो आज शेख रशीद साहब कह रहे थे कि इससे जो है कोरोना बढ़ेगा। तो बेफिक्र रहे, कोरोना में जितने लोगों की कैजुअल्टी आपने पूरे मुल्क में करनी थी बगैर रिकॉर्ड के, बगैर डेटा के, एक एक देहात में आप डेथ सर्टिफिकेट एक एक देहात में करें, वो आप कर चुके हैं। जो जुल्म, जो इंतहा, यानी मैं ये समझ पाई हूँ कि कोरोना तो अभी भी है, आप ये कह रहे हैं ना बात साहब? अभी कोरोना आप बजाते जाएंगे टीवी पे और हर दिन कोरोना बढ़ता जाएगा, और जब आपका दिल होगा कोरोना खत्म हो जाएगा। जो पैसे आपने लेने थे वो आपने ले लिए। अभी आपने जो इम्यून सिस्टम की कॉन्सेप्ट शुरू किया था, ठीक है, इम्यून सिस्टम का, अभी आप दूसरा ड्रामा ना बनाए। शौकत साहब का भी इस पे जवाब आ जाए, वक्त क्योंकि मुख्तसर है। शौकत साहब, ये तो बहुत बड़ी बात की है अब्बास साहब ने। उन्होंने कहा है कि ये तासुर दिया जा रहा है कोरोना है, ताकि आप उनकी रैलियां वगैरह और जलसे जुलूस रोक सकें। राइट, ओके। शौकत साहब को दोबारा रिकनेक्ट करते हैं। मेहर, क्या इसी तरह से ये मामला है? आप बता दें, इसका आप जवाब दे दें। ये काफी एक बड़ी स्टेटमेंट है जो अब्बास साहब की तरफ से आई है। कोविड के बारे में जो चीजें ज्यादा रिपोर्ट करते हैं क्रिटिकल ऑफ गवर्नमेंट जो क्या है वो ज्यादा रिपोर्ट करता है। ये तो गवर्नमेंट नहीं बता रही कि ये फिगर्स आए, ये वो अखबार, वो वेबसाइट, वो जो गवर्नमेंट के ऊपर जो तनकीद ज्यादा करते हैं जी, और वो फिगर्स बता रहे हैं कि कहाँ से, फॉर इंस्टेंस से बहुत ज्यादा फिगर्स आ रहे हैं। तो पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट नहीं उनको हाईलाइट कर रही। कोविड का मैं फिक्र पीछे से हटा दी, कोविड सबसे खत्म हो गया। इस गुर्बत के जमाने में, इस महंगाई के जमाने में लोगों को कोई अच्छी सलाह दें, लोगों की कोई मदद करें, लोगों को कोई खाने में, उनके बिल्स में उनकी कोई हेल्प करें, तो सड़कों पे लाके, क्योंकि इमरान खान ने कोई इस्तीफा देना नहीं है ना, तो इनको है इस बात का। तो ये सारा कुछ लोगों को राइट नाज़रीन, आई हैव टू वाइंड अप ऑन दिस नोट। मैं चाहती थी कि शौकत साहब का भी इस पे एक आ जाता पर्सपेक्टिव, क्योंकि काफी बड़ी स्टेटमेंट थी, लेकिन खैर उनसे राब्ता दोबारा मैं नहीं एस्टैब्लिश कर पाई। थैंक यू टू द लेडी एंड जेंटलमैन। मेहर तारड़ साहब हमारे साथ थी, अब्बास आफरीदी साहब, शौकत यूसुफजई साहब। काफी एट लेंथ हमने नाज़रीन काफी मौजूआत पे बात की। आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह सी यू अगेन। अल्लाह हाफ़िज़।